سے کہ آپ تشریف لائیں اور بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں حدیث عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. مجلسی کے خصوصی ناظمان جناب سید محمد یاسر قورین شاہ صاحب بھی نقل پاک میں تشریف لائے. میں آپ کو بھی دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. Thank you.
محبت کی یاد